कि जो भाभी है हीरा इस केस की मेन जो है किरदार उसके ऊपर जा रहा मास्टरमाइंड वही थी। जब मुलजमान को पकड़ के हमने इंटरोगेशन किया तो 2-3 और क्रिमिनल केसेस भी इससे वो अटैच पाए गए हैं। ये पैदल इसलिए गया ताकि कोई पकड़ ना सके। कोई पकड़ ना सके। अभी है उसके जो है अपने खामद के गार्ड के साथ तब भी तल्लुकात थे और अपने खामद को मरवाने में भी वो शामिल हो सकती है। जी अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। कैसे हैं आप? शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा मुझे ये बताइए कि एसपी फरज साहब का रिसेंटली कत्ल हुआ है। बड़े अच्छे इंसान थे और बैकग्राउंड जो उनका थाने में भी रहा है वो भी बड़ा अच्छा रहा है। लोग उनकी बड़ी आदमी थे, हमारी उनसे मुलाकातें भी रहीं, बड़े वजाहतदार आदमी थे। उनकी जो भाभी है हीरा जी इस केस की मेन जो है किरदार उसके ऊपर जा रहा मास्टरमाइंड वही थी, लेकिन जो गार्ड था गार्ड का क्या सिलसिला है कि उसने अपना हुलिया कैसे बदला, फिर कैसे उसने ये सारी प्लानिंग की। आपके पास अब तक की क्या अपडेट आई है? देखें जी, जो बाजोड़ का रिहाशी मुलजिम है, जो शूटर जिसे कहेंगे हम, आरिफ अफरीदी, वो हिरा के खामन जो वफात पा चुके हैं कलीम उर्फ कलीमी, उनका भी गनमैन या सिक्योरिटी गार्ड था जी। उनकी वफात हो गई। उनकी वफात के बाद अब जो है हिरा के साथ ही वो अटैच था। जो अब तक चीज़ें सामने आई हैं उसके मुताबिक हिरा के उस खामन के ज़िंदा होने के अरसे में भी और अब वफात के बाद भी उसके साथ तल्लुकात थे। पुलिस ने जब हीरा को और उस गार्ड को आरिफ अफरीदी को पकड़ा तो हीरा का कहना था कि ये मेरा खामंद है, मैंने अपने खामंद की वफात के बाद इससे अपनी एक सहेली के घर जाके खुफिया निकाह पढ़ा लिया। वो उसको ओपन नहीं किया था, लेकिन ओपन नहीं किया। दुनिया की नज़र में वो उनका सिक्योरिटी गार्ड था। अब कत्ल के मुहरकात देखें तो जो एसपी थे फरत अब्बास, उनको शक था कि जो गार्ड है आरिफ अफरीदी, उसके उनकी बेवा भाभी हीरा और अफसना के साथ मरासम या तल्लुकात हैं। वो हीरा यानी अपनी भाभी को मना करता था कि इसको अपने साथ गार्ड ना रखो, इसे नौकरी से निकालो और तुम मुझे इसके साथ नज़र मत आओ। लेकिन दूसरी तरफ जो है वो हीरा का आशना था। हीरा किसी सूरत ये बर्दाश्त नहीं कर सकती थी। हीरा ने जिस पे प्लानिंग की कि क्यों ना अपने जेठ साबिक एसपी को रास्ते से हटा दिया जाए, उस मनसूबा बंदी के तहत उन्होंने कत्ल का मनसूबा बनाया। इस कत्ल के जो अब तक हकायक सामने आए हैं उसमें जो मास्टरमाइंड है वो उनकी भाभी हीरा ही है और जो शूटर है वो आरिफ अफरीदी है। यानी कि शूटर को ज़्यादा रैकी की ज़रूरत नहीं पड़ी क्योंकि वो उनके घर पहले से आता जाता था। वो तो साल से पहले कलीमी साहब का जो उनके मरहूम भाई थे उनका गार्ड था, गनमैन था। उनके अगर आना जाना, कोई चीज़ें लानी देनी, यानी कि वो सालों साल से उनके साथ है। अब वो भाभी के साथ उसको पड़ी, लेकिन वो 2 हफ्ते पहले अपना हुलिया बदल के अपना पैंट कोट पहना है, उसने अपने आप को थोड़ा चेंज किया है, बाल दाढ़ी छोटी की है। उसने होटल एक करीब ही उनके घर के मुल्तान रोड से पीछे हैं अनवर पार्क के इलाके में, तो उसने होटल लिया है। उसने वहाँ से फिर मनसूबा बंदी की है कि जब उसे पता लगे उस वकूआ के रोज़ जो है एसपी साहब जो है वो अपनी गाड़ी पे अपने गांव पत्तों की के ये रिहायशी हैं, पीछे से बाई जो इनका इलाका है, वो गांव जाने के लिए गाड़ी में बैठने लगे हैं। तो ये पहले से ही गली में था? ये पहले से ये तो वो गाड़ी में बैठ रहे थे तो ये पीछे गली में पीछे मोटरसाइकिल खड़ी करके हेलमेट पहन के भागता हुआ आया और इसने 3 फायर मारे हैं। तीनों फायर जो है वो एसपी साहब को लगे हैं और वो वहीं पर ढेर हो गए, मौके पर वफात पा गए। उसके बाद ये वहाँ से फरार हुआ है। अब मुलज़म इतना चालाक था कि उसने कभी पकड़ा ना, जो मोटरसाइकिल अपनी रास्ते में फेंक दी और चला गया। लेकिन आप इसको उसकी बदकिस्मती कहें या कानून की खुशकिस्मती कहें कि तमाम उसके होटल्स में आने से उस जायब कुआ पे पहुंचने और जायब कुआ से दोबारा फरार होने का सारी फुटेजेस जो हैं वो सामने आ गई। ये पैदल इसलिए गया ताकि कोई पकड़ ना सके, यानी कि पैदल नहीं गया, ये भागा नहीं। मोटरसाइकिल इसने पिछली गाड़ी में खड़ी की है, कत्ल करके फिर मोटरसाइकिल पे फरार हुआ है। लेकिन उसके बाद आगे मोटरसाइकिल तो कुछ फासले पे फेंक के तो चला गया। लेकिन जब उसकी सारी फुटेजेस आ गई तो उससे उसकी शनाख्त, उसका हुलिया खदोखाल से पता लग गया कि ये वो गार्ड है। फिर उसकी सारी होटल्स की, उसकी इनके घर के बाहर के कैमरों की सारी फुटेज आ गई। फिर दोनों मुलज़िम को पकड़ा तो मुलज़िम ने भी जो है वो इतराफ़ जुर्म कर लिया। लेकिन अब यहाँ पर ये बात आई कि जब ये पता लगा उसके बीच में खातून शामिल है तो उसको भी फिर पकड़ा। जब उसकी बेवा भाभी को पकड़ा तो उसने फिर कहा कि मेरी तो इससे शादी हो चुकी है और हमने इसलिए इसको मारा है कि ये जो है ना वो इतराज़ करते थे मेरे और उसके तल्लुकात पे ना जी। लेकिन अब ये हुआ कि इसमें एक और चीज़ें भी सामने आ रही हैं। एसपी साहब ने जब प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा इससे इस
جب ملزمان کو پکڑ کے ہم نے انٹروگیشن کیا تو 2-3 اور کرمنل کیسز بھی اس سے وہ اٹیچ پائے گئے ہیں. جیسے کہ اس کا جو خامد ہے یہ بھی سامنے آ رہا ہے کہ جو کلیم اور کلیمی ہے, جب اس پہ ایک دفعہ فائرنگ ہوئی تھی تو اور جس کی وجہ سے کیونکہ اس کی شوگر تھی, اس کی ٹانگوں پہ گولیاں لگیں تو زخم ریکور نہیں ہوا, ٹانگ کاٹنی پڑی اور وہی اس کے موت کا سبب بنی. تو اس میں بھی تب بھی اس خاتون کے اپنے شوہر کے گارڈ کے ساتھ عباس کی جو بھی ہے اس کے جو ہے اپنے خامند کے گارڈ کے ساتھ تب بھی تعلقات تھے, اور اپنے خامند کو مروانے میں بھی وہ شامل ہو سکتی ہے. اس پرائے پہ تفتیش ہو رہی ہے اور جلدی جو اس کے اصل حقائق سامنے آ جائیں گے. یہ جب ان کے ہسبینڈ کی ڈیتھ ہوئی ہے اس میں بھی یہ ملوث نکل رہی ہے, اس کے بعد اس کو چاہیے تھا کہ گارڈ کو فوری طور پہ جاب سے نکال دے, کیونکہ ایس پی صاحب خود ماشاءاللہ وہ پولیس میں رہے ہیں, 2 سال پہلے ریٹائر ہوئے ہیں, تو سارا پروٹوکول تو تھا نا. دیکھیں میں آپ کو 2 چیزیں بتاتا ہوں. ہم نے 20-25 سال ہو گئے ہیں کرائم کی بیٹ کرتے, کرائم کو کرتے, کرائم کی. آپ نے یہ دیکھنا ہوتا ہے کہ ملزم کی اس کا ویسٹ انٹرسٹ کیا ہے. اس نے تو قتل ہی اس لیے کرایا کہ میرے اس لڑکے کے ساتھ تعلقات رہیں, اور جو میرا خامند ہے ظاہر اس کو کوئی شک پڑ گیا ہوگا کہ وہ راستے سے ہٹ جائے. دیکھیں خاتون اتنی مکار اور چلاک تھی اب تک کی جو تفتیش آئی ہے کہ اس نے اپنے خامند کے مروانے کے بعد آپ کہہ رہی کہ اسے تعلق ختم کرتے. اگر تعلق ختم کرنا تھا تو پھر اپنا گھر بسا کے اپنے ایس پی وہ اپنے خامند کے ساتھ رہتی. اگر اس کا خامند فوت ہو گیا تو پھر بھی وہ باعزت طریقے سے زندگی گزارتی. اس نے تو دوبارہ دیکھا کہ اس راستے میں اس کا جیٹھ جو سابق ایس پی رکاوٹ بن رہا تھا اس کو بھی راستے سے ہٹوا دیا. اس کا تو اصل مقصد ہی جو ہے اس لڑکے کے ساتھ رہنا تھا. یہ لڑکا پٹھان ہے, یہ لڑکا پٹھان ہے, بجوڑ کا رہائشی ہے, اور یہ پہلے پٹھان تھا, اس کا گن مین تھا اس کے خامند کا. اب یہ لڑکی نے پھر اپنے آشنا کے بن کے بطور اس کے ساتھ رہ رہا تھا, اور پورے خاندان کی مخالفت کے باوجود بھی وہ اس سے جو ہے تعلق قطع نہیں کر رہی تھی. اس کا مطلب کہ واقعی ان کے آپس میں مراسم تھے اور خاتون تو خود مان رہی ہے کہ جی میرا تو اس سے نکاح ہو چکا ہے, لیکن ابھی تک کوئی ایسی دستاویزات سامنے نہیں آئی. تفتیش جاری ہے. وہ کہتی جی ہم نے خفیہ نکاح اپنی سہیلی کے ساتھ کیا تھا, تو پولیس کہہ رہے ہیں ہم تفتیش کریں, ابھی نکاح نامہ سامنے نہیں آیا, لیکن ہوا تو منظر عام پہ آ جائے گا. لیکن یہ چیز جو ہے میچور ہو چکی ہے کہ ان کے آپس میں مراسم ہیں. جتنا یہ کیس ہائی لائٹ ہوا ہے اور جتنی جلدی ریکور ہوا ہے, آپ کو لگتا ہے اتنی جلدی سزا بھی ہو پائے گی؟ دیکھیں جی سزا ہو, دیکھیں جی ریکور تو 2 چیزیں ہیں. اگر یہ معذرت کے ساتھ پولیس کے چاہتی, اگر روز شہر میں قتل ہو رہے ہیں, لاہور میں ڈیلی 2-3 قتل ہوتے ہیں, ایک سال میں لاہور میں تقریباً 500 سے 600 قتل ہوتا ہے, تو کوئی نہیں ہوتے. لیکن جب یہ ان کا اپنا تھا, یہ پولیس فورس کا اپنا بندہ تھا, پولیس اس لیے زیادہ ایفیشینٹ ہوئی, پولیس اس لیے زیادہ متحرک ہوئی, پولیس نے زیادہ نوٹس لیے, کیونکہ پولیس کو یہ تھا کہ کیا ایسا بھی ممکن ہے کہ پولیس سروسز میں انہوں نے کسی مجرم کا قلعہ کما کیا ہو تو انہوں نے بدلہ لینے کے لیے اس کو مروا دیا ہو. تو یہ بھی پولیس کے ایک تھا. لیکن جب پولیس لیے متحرک ہوئی, اعلیٰ سطحی ٹیمیں بن گئی, ساروں نے نوٹس لے لیا. روز عام بندہ مرتا ہے, اس کا تو کوئی نوٹس نہیں نہ لیتا, تو پولیس نے اپنا کر دیا. لیکن عدالتی جب ہونا ہے تو عدالت میں تو ثبوت دیکھنے ہیں. اب تک کے جو ثبوت کٹھے ہوئے ہیں اس کے مطابق جو ہے یہ تو بالکل قانون کی گرفت میں جو ہے عارف افریدی جو پٹھان شوٹر ہے وہ تو آ چکا ہے. لیکن خاتون کو ہو سکتا ہے شک کا یا کسی اور چیز کا مل جائے کہ وہ افریدی کہہ دے میں نے خود قتل کیا ہے. لیکن یہ ہے کہ ان کے آپس میں تعلقات میچور ہوئے ہیں, تو وہ کہہ سکتا ہے جی تعلقات ہمارے تھے اور اس کو شک پڑ گیا تو میں نے سے مار دیا, خاتون بیچ میں انوالو نہیں ہے. لیکن جب ملزم کہتے ہیں خاتون کو کچھ رعایت مل سکتی ہے کہ ملزم جو ہے وہ قانون کی گرفت میں آ گیا, اور وہ پولیس والوں کا کہنا ہے کہ ہم اس کو جو ہے ظاہر ہے کہ پولیس اپنے پیٹی بند بھائی کہ کچھ نہ کچھ تو عام شہری سے زیادہ فیور کرے گی. تو امید ہے کہ وہ پراسیکیوشن میں کیس مضبوط کر کے ان کے تو اس کو جو ہے وہ قرار باقی سزا دلائی جائے گی. جی انشاءاللہ. جی ناظرین, لالچ کوئی بھی ہو, وہ جائیداد کا ہو یا کسی آشنا کا ہو یا کوئی بھی لالچ ہو, جب وہ آپ کے دماغ میں اپنی جگہ بنا لیتا ہے تو پھر آپ کو کچھ نظر نہیں آتا. اس کے لیے چاہے پھر آپ کو ساری دنیا کو بھی اپنے رستے سے ہٹانا پڑے تو آپ پیچھے نہیں ہٹتے, ہٹا دیتے ہیں. لیکن اس کا جو کل ہوتا ہے وہ آپ نہیں سوچتے کہ کل میرے ساتھ کیا ہوگا. کیا میسیج دینا چاہیں گے ایسی عورتوں کو جو کہ ڈیلی آئے دن دیکھیں آپ کے آشنا کے ساتھ مل کر ہسبینڈ کو مروا دیا, 6 بچے تھے, 4 بچے تھے, 5 بچے تھے, کوئی میسیج دیں گے آپ خواتین کو اور ان لوگوں کو بھی جو اس طرح کی قانونی حرکات کے اندر شامل ہوتے ہیں؟ دیکھیں جی ہم تو بچپن میں پڑھتے تھے, اب پچھتائے کیا ہو جب چڑیاں چگ گئیں کھیت. بڑے ملزمان, بڑی خواتین جن کے ہم نے جا کے انٹرویوز کیے, ان سے پوچھا, بعد میں پچھتاوا رہ جاتا ہے. لیکن تب جو ہوتا ہے وہ گناہ کا کوئی اس طرح کی لذت ہوتی ہے کہ انسان جو بے راہ روی میں بہہ رہتا ہے, لیکن جب وہ اس کے آگے بند بن جاتا ہے, وہ پکڑا جاتا ہے, تو پھر سوائے پچھتاوے کے نہیں رہتا. لیکن یہ سر سے پانی گزرنے سے پہلے سوچنا چاہیے. اخلاقی بے راہ روی یا جرم اس وقت جو ہے آپ کو آپ کا دماغ دل پہ مہر لگی ہوتی ہے, لیکن جب آپ پکڑے جاتے ہیں, آپ بے نقاب ہوتے ہیں, تو پھر آپ کو اپنے خاندان میں اور دنیا میں تھو کے علاوہ آپ کے لیے کچھ نہیں رہ جاتا. لہٰذا یہی ہے کہ آپ جرم کی دلدل میں دھنسنے سے بہتر ہے کہ اچھے کردار کے ساتھ زندگی گزاریں, اور اچھا انسان جو ہے وہ یاد رکھیں کہ ہمیشہ اچھا ہی ہوتا ہے. تھینک یو سو مچ. ڈھیر سارا خیال رکھیے گا, دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.